अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। आज हम ये स्पेशल प्रोग्राम आपके लिए लेकर आए हैं। आमतौर पे सियासी प्रोग्राम्स कर करके सियासतदानों के साथ बहस करके और उनको सुनकर और वो हमारी बातें सुनते रहते हैं इस प्रोग्राम में, तो हम भी थक जाते हैं और हमें अंदाज़ा होता है कि एक मौका आता है, आप लोग भी एक थोड़ी सी ब्रेक चाहते हैं। तो ईद के करीब मुझे बड़ा अच्छा मौका मिल जाता है अपनी मर्जी करने का। ये जो गेस्ट लाइन अप होता है इसके सिलसिले में, अपनी मर्जी करने से मुराद ये होती है कि मैं अपनी पसंदीदा शख्सियात को ईद पे अपने प्रोग्राम में मदऊ करती हूँ और आप लोग उनकी गुफ्तगू सुन पाते हैं। आज हमारा प्रोग्राम में कुछ इसी किस्म के मेहमान होंगे जो मेरे पसंदीदा शख्सियात हैं और मौजू हमारा इस हवाले से होगा कि कितना बदल गया है जो तरजीहात हैं और रुझानात हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के और डिजिटल मीडिया के। लोग क्या देखना चाहते हैं और हम उनको क्या दिखा रहे हैं। क्या पाकिस्तान का मीडिया भी एवॉल्व कर रहा है इस हवाले से? जो लोगों की तरजीहात बदल चुकी हैं और लोग सोशल मीडिया के जरिए अब दुनिया भर का कंटेंट देखते हैं, तो क्या हम उसके मुकाबले पर आ रहे हैं? इसके ऊपर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। और जो आज मेरे मेहमान हैं वो, जिस तरह मैंने पहले कहा, मेरी पसंदीदा शख्सियात तो हैं, लेकिन आई एम श्योर आप सबकी भी बहुत पसंदीदा शख्सियात हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो आजकल क्या कर रहे हैं और उनके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं। आई एम श्योर कि आप में से जो लोग टीवी देख रहे हैं वो अब रिमोट रख दें एक तरफ और पूरे प्रोग्राम को आप आगे जरूर देखिएगा, क्योंकि वो तमाम चीजें जो इन लोगों के बारे में आप जानना चाहते हैं आज के प्रोग्राम में हम जरूर जानेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में मैंने आज दावत दी है और अपने बड़े मसरूफ वक्त में से वक्त निकाल कर आए हैं आप सबकी बड़ी पसंदीदा शख्सियत तौसीक हैदर साहब, पाकिस्तान के वेटरन टीवी होस्ट है। बहुत शुक्रिया तौसीक साहब। बहुत शुक्रिया आपसा। आप सबको डॉन के तमाम नाजरीन सामीन को ईद मुबारक एंड थैंक यू फॉर हैविंग मी। बहुत शुक्रिया। और हम जानते हैं कि इस्लामाबाद में जब आप होते हैं, क्योंकि यू आर ऑल्सो वेरी सोशल, तो आप बड़े मसरूफ होते हैं, उसमें से वक्त निकाल के आना यकीनन हमारी कोशिशें रंग लेकर आई हैं, लेकिन साथ ही साथ आपने हमारा थोड़ा साथ भी आज दिया। डॉक्टर तमकिनत मंसूर साहबा हमारे साथ है और ये भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप अदाकारा भी हैं और स्टैंड अप कॉमेडियन भी हैं। अपना यूट्यूब जो आपका चैनल है वो इट वाज वन ऑफ द फर्स्ट यूट्यूब चैनल्स पाकिस्तान के किसी भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर या कंटेंट क्रिएटर का जिसको मैंने फॉलो किया था, तो एक ये एजाज भी आपको हासिल है। तमकिनत, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। मोस्ट वेलकम एंड थैंक्स फॉर हैविंग मी। मैं तौसीक साहब आपसे स्टार्ट करना चाहूंगी, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि हम मुख्तलिफ चीज़ों को आज कवर कर लें इस प्रोग्राम में, जो मैं कई अरसे से सोचे बैठी थी। पिछली ईद पे भी हमने आपको दावत दी थी, लेकिन उस वक्त आप शायद मुल्क में नहीं थे। हम जो प्रोग्राम करते हैं ये एक पॉलिटिकल टॉक शो है। मैं आज तक वो 80s के पीटीवी दौर को ही फॉलो करने की कोशिश करती हूँ। वही एक कंडक्ट का जो अंदाज है उसी को हम अपनाते हैं। लेकिन आपका शो मैं देखती हूँ जो पीटीवी पे आता है, अब तो आप अदाकारी वगैरह के हवाले से भी हम आगे जाके बात करेंगे, लेकिन आपने बहुत इवॉल्व करते हैं। आप हर दौर में ऐसा लगता है कि आप बहुत अपडेटेड हैं अपने स्टाइल ऑफ होस्टिंग में। तो हाउ डू यू डू इट? देखिए अफसर, मैं तो इस बात पे यकीन रखता हूँ कि जितनी तेजी से इवन अब डिजिटल दुनिया और सोशल मीडिया भी इतनी तेजी से बदल रहा है कि 10 साल पहले जिस तरह की ब्लॉगिंग हो रही थी वो ऑब्सोलीट हो गई है। अब जिस तरह से पॉडकास्ट्स आ गई हैं, इनके बारे में शायद 3 बरस पहले हमने सोच भी नहीं रखा था। तो अगर मुझ जैसा सदाकार या ब्रॉडकास्टर जो 35-40 साल से फील्ड में काम कर रहा है, हम अगर जिद पकड़ के बैठ जाएं कि अरे नहीं हमारा वो दौर बड़ा जबरदस्त दौर था, क्या वक्त थे जी, वो तो हमने अच्छा वक्त देख लिया, ये आजकल के बच्चों को, तो अगर ये जिद पकड़ के आपने बैठ जाना है तो आप वक्त के इस सैलाब के रैले में बह जाएंगे और आप खुद ऑब्सोलीट हो जाएंगे। तो चाहे बालों का रंग हो या चाहे अंदाज़ गुफ्तगू हो या आपके कंटेंट की स्पीड हो, मैं तो बहुत ज्यादा यकीन रखता हूं कि मुझे भी हर 5 बरस बाद अपने आप को रीडिजाइन रीडिफाइन करना चाहिए और मैं करता हूं ताकि आप ऑब्सोलीट ना हो। एक पॉइंट ये। दूसरा ये कि इतनी तेजी से चीजें बदल रही हैं कि उसके अंदर तो पता ही नहीं चलता कि आप सुबह सोकर उठते हैं और पता लगता है कि अब तो ये ट्रेंड नया आ चुका है। तो इवन जो प्लेटफॉर्म्स हैं, तमकिनत हमारे साथ हैं, वो ज्यादा बेहतर इसमें कमेंट कर सकती है कि जो इवन जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जो इंस्टाग्राम है, जो फेसबुक है या वो खुद भी उनको मेरा ख्याल है समझ नहीं आती होगी कि हम कितनी तेजी से अपनी रील्स की दुनिया से आगे एक और कोई दुनिया आ रही है। तो अब जो बनाने वाले हैं वो भी बहुत तेजी से बदल रहे हैं, जो कंज्यूमर है वो बहुत तेजी से बदल रहा है और जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो शायद उससे ज्यादा तेजी से बदल रहे हैं। तेजी से बदल रहे हैं। तमकिनत, आप ये महसूस करती हैं, आपका जो कंटेंट हम देखते हैं उसमें कहीं पर कोई कमी महसूस नहीं होती है हमें? जब आपने स्टार्ट किया उससे लेकर आज तक जो समाजी मसाइल हैं उनको एक सैटायर और तंजो मिजाह के अंदाज में, बड़ा जेन्युइन अंदाज में आप उठाती हैं कि एतराज भी एक हद से ज्यादा नहीं किया जा सकता, बात भी स्टैब्लिश होती है। और मैंने ये भी बात नोट की है
کہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو مخالفت بھی کر رہے ہوتے ہیں. آبویسلی پاکستان میں اوپینینیٹڈ خاتون ہونا, ایک اتنی ایک فنی شخصیت بھی ہونا کہ جو حاوی آ جائے جب بات کرے, تو اس سے بہت سے لوگوں کو مسائل تو ہوتے ہیں, لیکن آپ کی بات جو ہے وہ لوگوں کو سمجھ میں ضرور آتی ہے. سو آپ بھی اسٹرگل کرتی ہیں جو ٹرینڈز ہیں اس کے ساتھ, کیپنگ اپ ود دا ٹرینڈز, یا پھر آپ اپنے ہی انداز میں چلتی ہیں؟ دیکھیں, اگر کوئی یہ کہے کہ ٹرینڈ سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو آئی ڈونٹ تھنک کہ دیٹ ول بی این آنیسٹ اوپینین, ایٹ لیسٹ میرے حوالے سے تو. کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ انفلوئنس تو ہو رہے ہوتے ہو نا, اپنی سراؤنڈنگ سے بھی ہو رہے ہوتے ہو, اور پھر اپنے فیلو کانٹینٹ کریٹر سے بھی. اور سب سے زیادہ ایک پریشر یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں, آپ کی ریلز کو یا آپ کی پوسٹ کو, آپ کی ویڈیوز کو کتنے لائکس مل رہے ہیں, کتنے ویوز مل رہے ہیں, آپ کے کتنے فالوورز بڑھ رہے ہیں. تو ظاہر پتہ, جب آپ دیکھتے ہو کہ کچھ ٹرینڈز ہیں جو فالو کر کے ایک دم سے کچھ اکاؤنٹس بہت جلدی بہت سارے فالوورز گین کر لیتے ہیں, تو ایک پریشر تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یار میں اتنے عرصے سے جو ہے نا وہ خجل ہو رہا ہوں اور میرے ابھی تک اتنے کیوں نہیں ہوئے. بٹ دین یو ہیو ٹو ریئلائز کہ آپ کس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں اور آپ کیا کام کر رہے ہیں. مجھے بالکل کسی بھی قسم کے کانٹینٹ سے کوئی اعتراض نہیں ہوتا جب تک کہ وہ کسی کا استحصال نہ کر رہا ہو یا استحصال کو پروموٹ نہ کر رہا ہو. I absolutely love to watch, and I think everybody has the right to make any kind of content that they want, as long as وہ certain categories میں ڈیسنسی کی اور جو بھی آپ کہہ لیں کہ وہ اس میں فال کرتا ہو, تو مجھے I like all kinds of content. لیکن یہ ہے کہ ہمیں یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک بندہ ہر طرح کا کانٹینٹ, اگر وہ سوچے نا کہ اب یہ بھی ٹرینڈ ہے تو میں یہ بھی بنا لوں, اب یہ بھی ہے تو میں یہ بھی کر لوں, وہ پھر آپ کی اپنی ایک انڈیویجویلٹی کہیں گم ہو جاتی ہے. تو آئی تھنک بہت ضروری ہے آپ کو یہ پتا کرنا, چلنا خود کو, کہ آپ کا مقصد کیا ہے کام کرنے کا, آپ کیا کرنا چاہتے ہو, آپ کس طرح کا کانٹینٹ بنانا چاہ رہے ہو, اس کے پیچھے آپ کا اپنا کیا ایم ہے, اور پھر اس کے اوپر چلنا. کیونکہ ہر طرح کے کانٹینٹ کی سرٹن آڈینس ہوتی ہے. تو جب آپ کو یہ پتا چلتا ہے نا کہ اچھا میری اس طرح کی ایک آڈینس ہے اور میں ان آڈینس کے لیے یہ کانٹینٹ بنا رہا ہوں, اور میں ہر طرح کی آڈینس کو نہیں جو ہے نا وہ کیٹر کر سکتا, اینڈ دیٹ از کمپلیٹلی اوکے. تو وہ آئی تھنک ٹرینڈس کا ایک پریشر تو ہوتا ہے, لیکن دین اگین یو ہیو ٹو ریئلائز کہ اچھا میری نیش کیا ہے, میری ایکسپرٹیز کیا ہے, اور میرا ایم کیا ہے, اور پھر اس کے اکارڈنگلی بناتے جائیں. تو آئی تھنک وہ زیادہ جو آپ کی فالوئنگ ہے وہ بھی آرگینک ہوتی ہے, اینڈ دین اٹ اسٹیز. وہ پھر لوگ آپ کے ساتھ چلتے ہیں, وہ یہ نہیں ہوتا کہ ابھی فالو کر لیا اور کل کو پھر انفالو کر دیا کہ یار اب یہ کیا کرنا شروع ہو گیا ہے. اب ایسے تمکنت, لیکن آپ جب آپ نے یوٹیوب سٹارٹ کیا, آپ آلریڈی ڈاکٹر بھی ہیں, اوپینینیٹڈ خاتون جیسا میں نے پہلے کہا, ویسے بھی ہیں, یہ ایک پبلک سروس میسج بھی ہمیں نظر آتا تھا. آپ کے طنز و مزاح تو ایک طرف ہے, لیکن بہت سے مذاق ایسے ہوتے تھے جو لوگوں کو اس کے اندر پیغام بھی دیا جا رہا ہوتا. تو یہ ایک فلاحی کام کے طور پہ ہی آپ نے سٹارٹ کیا کہ لوگوں کو کچھ تمیز سکھاؤں جا کے یوٹیوب پہ, یا پھر آپ نے واقعی وہ ایک بیک آف دا مائنڈ تھا کہ میں بھی ویوز آئیں, اور یوٹیوب آبویسلی ایک کمائی کا ذریعہ بھی ہے بہت سارے لوگوں کے لیے. تو یہ دونوں چیزوں کو ذہن میں رکھ کے آپ نے سٹارٹ کیا؟ دیکھیے, مجھے کبھی یہ نہیں لگا کہ میں لوگوں کو تمیز سکھاؤں, کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارے لوگ کافی تمیزدار ہیں, ہمارے لوگ بہت انٹیلیجنٹ ہیں, ہمارے لوگ بہت اسمارٹ ہیں, اور بہت جلدی لیکن انفلوئنس ہو جاتے ہیں. تو مجھے یہ ضرور لگتا ہے کہ ہاں کچھ چیزیں ہیں جن کو آپ لوگوں تک پہنچائیں, کسی میسج کو ایک اسپیسیفک طریقے سے جس میں آپ اپنی بات ان تک پہنچا سکیں, اور سب لوگ مل کے کلیکٹیولی جو ہے نا ایز اے یونٹ وہ کسی ایک مسئلے کو حل کر سکیں, کیونکہ ایک بندہ کچھ نہیں کر سکتا. تو جتنے آپ اپنے جتنے لوگوں تک آپ اپنی بات پہنچا سکیں, کوئی نہ کوئی میسج پہنچا سکیں, جتنے لوگ آپ کے ساتھ مل کے ایک آواز بنے, اتنا ہی اچھا ہے. لیکن اگر اس میں آپ ایسی تھاٹ کے ساتھ آؤ کہ بھئی مجھے بہت تمیز ہے اور میں لوگوں کو سکھاؤں گا, تو وہ پھر اٹ شوز دین, اور وہ ایک عجیب سا ایروگینس آ جاتی ہے آپ کے کانٹینٹ میں, جو کہ پھر لوگوں کے دلوں تک وہ بات نہیں جاتی. تو میں نے کانشیسلی ایک چیز کا ہمیشہ خیال رکھا ہے کہ میں نے یہ نہیں سوچنا کہ بھائی یہ کوئی خدا نہ خواستہ آڈینس جو ہے وہ مجھ سے کم انٹیلیجنٹ ہے یا مجھ سے کم سیانی ہے اور میں نے انہیں گیان دینا ہے. I always thought کہ these are my people, اور یہ میرا کہیں نہ کہیں فرض ہے کہ میں نے ان تک ایک اچھی بات پہنچانی ہے اور ان سے اچھی بات سیکھنی ہے. اور صرف ہر وقت مطلب یہ ضروری نہیں کہ میرا سارا کانٹینٹ ایسا نہیں ہوتا کہ اس میں کوئی نہ کوئی سبق آموز کچھ ہو. اٹس فار فن ایز ویل. اس میں کافی
ہر طرح کے جوکس بھی ہیں اور بہت سیریس باتیں بھی ہیں اور بہت ہی نان سیریس باتیں بھی ہیں. لیکن جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا تو میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا. ٹو ایڈریس یور سیکنڈ کوسچن, میرا ایسا ارادہ نہیں تھا کہ میں نے کوئی امی بننا ہے قوم کی, یا میں نے کوئی ان کو بتانا ہے کہ جی ایسے کرنا ہے اور ایسے نہیں کرنا. میں نے تو مدرز آف پاکستان کا بہت ٹرینڈ ہے تمکنت آج کل. آپ آئی ہوپ یو گاٹ دی جوک, بٹ آئی ڈونٹ نو. لیکن یہاں میں اور میں کسی کی امی بننے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے. باقی سب کی اپنی اپنی امیاں, اللہ ان کو. لیکن ابسا آپ آمین آمین. ابسا آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں کہ تمکنت ول واؤچ فار دس فیکٹ کہ تمکنت کے اس وقت تو پورے پاکستان کی ماشاءاللہ شی از اے سپر اسٹار, اور لاکھوں کروڑوں ان کے چاہنے والے ہیں پاکستان میں بھی, بھارت میں بھی, پوری دنیا میں. لیکن میں ان کے پہلے 1000 فالوورز میں سے ہوں اور ان کے شدید عشاق میں سے ہوں. جی میں نے کہا اولین چاہنے والوں میں شامل ہیں. اور سب سے اچھی چیز جو مجھے تمکنت کی میں نے دیکھی, ایک تو ان کا وہ جو دادی کا کریکٹر تھا جو اب وہ نہیں کرتی, تو وہ میرا ایک گلہ ہے بھائی وہ آپ ضرور دوبارہ کیا کریں. لیکن ود ٹائم تمکنت نے اپنی جو کامیڈی کے ساتھ ساتھ ایک مائنڈفل, ایک برینی پاکستانی ایجوکیٹڈ مڈل کلاس عورت کی جو ریپرزنٹیشن تمکنت نے دی ہے اوور دی ایئرز, دیٹ از امیزنگ اینڈ دیٹ از ریئلی قابل ستائش ہے کہ اس کے اندر اب آپ چائلڈ سیکشل ایبیوز سے لے کے انٹرنیشنل وار کرائمز تک کے اوپر تمکنت کا ایک اوپینین ہے, اور وہ مزاح اور وہ کردار اور وہ کامیڈی اپنی جگہ پہ ہے, اور یہی وہ خوبصورت کمبینیشن ہے جو ہمیں بہت کم لوگوں میں نظر آتا ہے. اینڈ دیٹس ایگزیکٹلی واٹ آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ. اور تمکنت نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اس میں ان کی نیت نہیں ہوتی کسی کو لیکچر دینے کی, وچ از اے گریٹ تھنگ. میں توثیق صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی, جو بھی ہماری بات ہو رہی تھی, ایک ہوسٹ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے جو آپ انٹرٹیننگ پروگرام کر رہے ہوں یا کانٹینٹ یوٹیوب وغیرہ کے لیے کریٹ کر رہے ہوں, میں یہ پولیٹیکل پروگرامنگ سے ہٹ کے بات کر رہی ہوں, کہ لوگ انفلوئنس ہو جاتے ہیں اب تمام گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے کہ پاکستان میں لٹریسی ریٹ کی بھی ایک حقیقت ہے. ٹی وی دیکھنے والے کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کس کے حوالے سے بھی کچھ لوگوں نے کانسیپٹس بنائے ہوئے ہیں کہ لوگ دیکھنا ہی یہ چاہتے ہیں جو ان کو ہم دکھاتے ہیں, یا پھر یہی ذہن میں ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو انٹرٹین کرنے کے لیے آئے ہیں, اس کے لیے جو مرضی کرتے رہیں. نہیں, جو مرضی تو نہیں کرتے رہیں. میرا خیال میں کہ ہر انسان کے اندر اپنا ایک, ہم ہمیشہ کہتے ہیں اچھا جی وہ سینسر بورڈ نے فلم پاس کر دی کہ نہیں کی, اچھا جی وہ پی ٹی وی کا سینسر, اور وہ اچھا پرائیویٹ چینلز کا بھی ایک سینسر. سینسر کا لفظ ہم بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. اب سینسر میرا خیال ہے سب سے زیادہ بڑا سینسر ہے انسان کے اپنے اندر ہوتا ہے, اور اگر اس کو, ہاں یہ علیحدہ بات کہ جان بوجھ کر اگر اس سینسر کو استعمال نہیں کیا جا رہا ٹو گین فالوورز اینڈ ریٹنگز, وہ ایک یہ سینسر خاص کر پروفیشنلی ٹرینڈ لوگوں کے اندر تو ہوتا ہے. نہیں, میرا خیال ہر انسان کے اندر ہوتا ہے. دیکھیں کوئی بھی بیٹا اپنے گھر میں جا کے اپنی ماں بہن کے سامنے کچھ خاص کچھ الفاظ ہیں وہ استعمال نہیں کر سکتا. کوئی بھی بیٹی اپنے باپ کے سامنے, وہ کیا ہے, وہ کسی ادارے سے سینسر سیکھ کے, وہ سینسر ہی ہے نا کہ میری ماں بیٹھی ہوئی ہے, میری خالہ بیٹھی ہوئی ہے, میں نے یہ الفاظ اپنے گھر پہ استعمال نہیں کرنے. یہ کسی نے اسکول میں نہیں سکھایا, یہ بیسکلی ہمارے معاشرے کی گرومنگ ہے. وہ سینسر میں اس کی بات کروں, وہ ہر انسان کے اندر ہوتا ہے اور اس کو استعمال کرنے میں حرج نہیں ہونا چاہیے. یہ خصوصی پروگرام جاری ہے, حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. تمکنت ہم سینسرشپ کی بات کر رہے ہیں تو ہمارا نیوز میڈیا کا تو سب سے بڑا ایک شکوہ بھی رہتا ہے, ہماری ڈیبیٹ بھی رہتی ہے سینسرشپ اور آزادی اظہار کے حوالے سے. لیکن آپ نے اسٹینڈ اپ کامیڈی بھی کرتی ہیں, اس کا اسٹینڈ اپ کامیڈی کا ہمارے پڑوسی ملک بھارت میں بہت زیادہ رجحان ہے. پاکستان میں نے ذاتی طور پہ ایکسپیرینس کیا, کراچی میں ہم بہت سے اسٹینڈ اپ کامیڈی شوز دیکھنے جاتے تھے, کامیڈینس کو خاص طور پہ ان کی ایک اپنی فین بیس وہاں پہ ہوا کرتی تھی. تو آپ محسوس کرتی ہیں کہ اگر آپ اس طرح کے کسی کامیڈی شو میں پرفارم کریں یا پھر کسی اور پلیٹ فارم پہ بھی سیٹائر اور پالیٹکس کا سیٹائر کے حوالے سے جب آپ کر رہی ہوں, سو آپ کو بھی اپنے آپ کو ٹون ڈاؤن, کہیں پہ سیلف سینسر کرنا پڑتا ہے اپنے جوکس کے حوالے سے, الفاظ کے حوالے سے, کہ اب آڈینسز کو دیکھتے ہوئے, معاشرے کو دیکھتے ہوئے اور ہمارے کلچر کو دیکھتے ہوئے؟ کرتی نہیں ہے ویسے. ہاں, کرتی تو نہیں ہے. دیکھیں ظاہری بات ہے کہ آپ کو اپنی آڈینس کو ہمیشہ دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ ہر ایک بندے کے ساتھ جیسے ہر بات نہیں کر سکتے, ویسے آپ ہر آڈینس کے سامنے ہر طرح کا ہیومر یا ہر طرح کی بات اس طریقے سے نہیں کر سکتے. اب جیسے میرے اگر 4 دوست ہیں تو میں ان میں سے 4 کے ساتھ میرا بات کرنے کا طریقہ الگ ہے. جس طرح میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بات کرتی ہوں وہ طریقہ الگ ہے. جس طرح میں کسی اپنے پیشنٹ کے ساتھ بات کرتی ہوں, چاہے وہ ایک ہی بات ہو, سیم بات آپ ڈفرینٹ لوگوں سے ڈفرینٹ طریقے سے کرتے ہیں. تو یہ تو ایک سوشل سکل ہے.
جو کہ میرے خیال سے ہر انسان میں, کم از کم ہر ایسے انسان میں جس نے اس طرح کا کوئی سوشلی کچھ کام کرنا ہو, اس میں یہ ہونی چاہیے. اینڈ دیٹ از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ ایک ہی بات کو کرنے کے کئی طریقے ہیں, اور وہ آئی تھنک آرٹ یہی ہے کہ آپ ایسی بات جو کہ شاید لوگوں کو گراں گزرے سننے میں, اگر آپ بلنٹلی انہیں کہہ دیں, اسے اس طریقے سے لوگوں سے کرنا کہ وہ ان تک پہنچ بھی جائے, ان کو سمجھ بھی آ جائے, اور وہ ایگری بھی کر لیں. تو ہر طرح کی آڈینس کے لیے ایک بات کرنے کا ایک الگ طریقہ ہوتا ہے. تو کچھ کہیں نہ کہیں سیلف سینسر آپ اسے کہہ لیں یا آپ اس کو ٹیکٹفلنس کہہ لیں, آف کورس یو ہیو ٹو پریکٹس دیٹ. جو ہاں بالکل بالکل ایسا ہی ہے. لیکن ویسے آپ تمکنت یہ محسوس کرتی ہیں کہ اب اسٹینڈ اپ کامیڈی ہے, آپ لوگوں کی ڈومین ہے, ہم تو زیادہ نہیں, مجھے تو جوکس بھی بہت مشکل سے سمجھ آتے ہیں, لیکن اگر آپ بات کر رہی ہوں تو ایز کمپیئر ٹو یور میل کولیگس یا جو میل کامیڈینز ہیں, ان کے پاس زیادہ پلے اراؤنڈ کرنے کے لیے مارجن ہوتا ہے, آپ سے مختلف ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں کیونکہ آپ خاتون بھی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. ابھی بلکہ ریسنٹلی یہ بات ایک کسی پوڈ کاسٹ میں بھی ہوئی, میرے فرینڈز ہیں ان سب کے ساتھ ہم ایک پوڈ کاسٹ کر رہے تھے, اور ہم یہی ڈسکس کر رہے تھے کہ وہی جوک اگر ایک مرد وہ جوک کرے تو لوگ ہنستے ہیں اور تالیاں بجاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار دس گائے از جسٹ سو فنی, اور ایگزیکٹ وہی جوک اگر ایک عورت کرے گی تو نیچے گالیاں آنی شروع ہو جائیں گی کہ یہ تو ایسی عورت ہے, یہ فلان ہے, اس کو تمیز نہیں ہے یہ. تو یہ تو ہمارے ہاں پیمانے ڈفرینٹ ہیں. وہی باتیں جو ہم مردوں کے منہ سے بہت خوش ہو کے سن لیتے ہیں, وہ جب عورتیں کرتی ہیں تو ہمیں ہضم نہیں ہوتی. جب ابھی توثیق صاحب نے بات کی دادی والے کیریکٹر کی, تو بیسیکلی شروع تو وہ میں نے شغل کے لیے کیا تھا, لیکن جب میں نے یہ دیکھا, ہم بہت دفعہ یہ ہوتا ہے, اور یہ بات میں کئی دفعہ پچھلے انٹرویوز میں بھی کہہ چکی ہوں, کہ جو ہمارے یہاں اولڈر فیمیلز ہوتی ہیں اور ایون اولڈر مین, یعنی ہماری دادی اور نانی کے, ان کو بہت ساری چیزیں ہم مطلب معاف ہوتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں بہت ساری باتیں ان کے منہ سے سن کے ہم مائنڈ نہیں کرتے, بلکہ لوگ اس کو انجوائے کرتے ہیں. وہی بات اگر ایک ینگر عورت کرے گی تو لوگ اس کو مائنڈ بھی کریں گے, سنیں گے بھی نہیں, سمجھیں گے بھی نہیں. جب دادی کا کیریکٹر میں نے شروع کیا which is based on my دادی, تو میں نے مذاق میں ہی کیا تھا, بٹ دین آئی ریئلائز کہ لوگ وہ بہت ساری باتیں جو شاید میں اگر اپنے ایج گروپ کے حوالے سے کرتی تو لوگوں کو ہضم کرنے میں پرابلم ہوتا. جب میں نے وہ دادی کے کیریکٹر کے تھرو کی تو لوگوں نے بہت ایزیلی اس کو ڈائجسٹ کرنا شروع کر دیا. سو پھر میں نے دادی کے کیریکٹر کو کئی جگہوں پر یوز کیا جب کوئی سوشل بات, لوگوں تک کوئی سوشل ایشو ایڈریس کرنا ہوتا تھا. تو یہ چیزیں ہیں کہ ہاں ہمارے ہاں عورت ہونا بھی ایک جسے کہہ سکتے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ یہ آپ کے لیے ایک چیزوں کو ایزی بھی بناتا ہے, لیکن پھر بہت زیادہ جگہوں پر آپ کے لیے یہ مشکل کر دیتا ہے. تو اس میں پھر آپ کو یو ہیو ٹو پلے اراؤنڈ کہ اچھا اب میں ایک اولڈر عورت کے کیریکٹر کے تھرو یہ کر لوں, یا میں میل کا کیریکٹر کر کے یہ بات کر لوں. تو ہاں آف کورس اسپیشلی ان کامیڈی اٹس وے مور ڈیفیکلٹ فار ویمن, کیونکہ ان کے لیے ہمارے ہاں لوگ ایک الگ قسم کا چشمہ لگا کر ان کو دیکھتے ہیں کہ نہیں یہ جوک عورت نہیں کر سکتی. تو یہ بات تو ہے, یہ پرابلم تو ہے. یہ تو ہے. ہاں پاکستان میں یہ ایک سیگریگیشن ہے, ایک مختلف رویے ہیں خواتین اور مردوں کے حوالے سے. میں توثیق صاحب آپ سے ایک اور بات یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہم نے بہت جی تمکنت, صرف پاکستان میں نہیں, یہ آپ کو دنیا میں ہر جگہ ملے گا. یہ جو ہے پوری نا دنیا میں, پوری دنیا میں ڈسکریمنیشن ہے ٹورڈز ویمن. وہی جوک جو اگر آپ امریکہ وغیرہ میں بھی اسی قسم کے جوکس اگر ایک میل اسٹینڈ اپ کمیڈین کر رہا ہے تو پیپل فائنڈ اٹ فنی. اف ا وومن اسٹارٹس ٹو ڈو اٹ تو پیپل فائنڈ اٹ کراس. تو یہ ایک ریالٹی ہے. ایسا تو ہے. لیکن چلیں پھر ہم کمپیریزن اسی طرح ڈرا کرتے ہیں کہ اسپیس پھر بھی دوسرے ملکوں میں عورتوں کے لیے بہت سی چیزیں کرنے کے لیے موجود ہے, ہمارے ہاں شرنک ہوتی جا رہی ہے. لیکن میں توثیق صاحب یہ بہت سے موضوعات ٹی وی کے اوپر آیا کرتے تھے. آپ کی ایک خصوصیت یہ بھی رہی کہ آپ کے بچوں کے حوالے سے جو آپ کے پروگرامز رہے, آپ کا ایک بچوں کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, آپ کے ابھی بھی پروگرام کے اندر جس انداز میں آپ کنڈکٹ کرتے ہیں بڑا کم ہم نے دیکھا پاکستان میں. تو وقت کے ساتھ ساتھ کیا یہ تنقید میڈیا کے حوالے سے بھی درست ہے, سرکاری ترجیحات کے حوالے سے بھی درست ہے کہ اب وہ اویئرنیس کیمپینز, اس طرح کے پروگرامز نہیں ہوا کرتے جس کے سلسلے میں آپ سکولوں میں بھی جایا کرتے تھے, وہ پروگرامز ٹی وی کے اوپر بھی آتے تھے. بہت سے بچے ہیں جو اب آبویسلی بڑے ہو گئے لیکن انہوں نے اس دور میں وہ سب آپ کو جانتے ہیں. اس حوالے سے بھی کہ آپ سے بہت کہیں کہ آپ بچپن میں مجھے دیکھا کرتی تھی. میں یہی کہنا چاہ رہی تھی. نہیں ایکچولی میں جب اسکول میں تھی تو ایک دفعہ ایک پروجیکٹ کے سلسلے میں میرے خیال سے ٹریفک اصولوں کے اوپر کوئی پروگرام لے کر آپ ہمارے اسکول میں آئے تھے. آپ کلاس 7th میں تو نہیں, میں جونیئر
जूनियर क्लासेस में थी सो मुझे याद है कि मैं आप लोगों ने हमें कुछ इनामात बच्चों को दिए, तो उसमें मैंने आपसे ऑटोग्राफ लिया जाके. सो ये मेरी एक मेमोरी है. सो लेकिन मुझे ये भी याद है कि ट्रैफिक सिग्नल्स, ट्रैफिक के जो असूल हैं उसके बारे में हमने आपसे सुना बचपन में स्कूल में. सो अब ये चीजें हमें नहीं देखने को मिलती. अब सा एक जो अलमिया इस मुल्क का है वो ये है कि यहाँ पे बच्चों का कंटेंट बनता नहीं है. हाँ. और उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि बच्चों का कंटेंट बिकता नहीं, वो बिकाऊ माल नहीं है. अब स्टेट चैनल जो कि पीटीवी है वो अपने, क्योंकि वो स्टेट का चैनल है, वो उस तरह से कमर्शलाइज उसने अपने आप को नहीं होने दिया. कमर्शियल दौड़ में तो है लेकिन अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो अभी भी मैं जो सुबह का प्रोग्राम मॉर्निंग शो पीटीवी होम पे करता हूँ उसके अंदर बच्चों का डेली का एक सेगमेंट है. अब उसका जो काम है वो तो जरूरी है लेकिन वो बिकाऊ माल उस तरह से नहीं है. होना चाहिए भी. प्राइवेट चैनल्स को आप देखें, यहाँ पे मैं जियो का नाम लेना चाहूंगा कि बहुत अरसा वो बच्चों का लिए कंटेंट स्पेशलाइज्ड प्रोड्यूस, अब मुझे नहीं मालूम कि इस वक्त हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन बड़ा अच्छा एक प्रोग्राम. इसी तरह से एक दो चैनल्स. लेकिन अब आके मैं अक्सर देखता हूँ कि बच्चों के लिए अलग से प्रोग्रामिंग नहीं होती. और ये बड़े अफसोस की बात है. मैंने क्योंकि अपने अंदर का बच्चा मरने नहीं दिया, वो अभी भी बड़ा जाहिरी तौर पे मैं बड़ा हो गया हूँ लेकिन जहनी और फिक्री तौर पे अभी भी एक पार्ट ऑफ तौसीक है, स्टिल अ बेबी, स्टिल अ चाइल्ड. और वही बच्चा मुझसे वो कंटेंट क्रिएट करवाता है जो कि रोजाना मैं क्रिएट करता हूँ और बच्चों से इंटरेक्ट करता हूँ. सो मेरा ख्याल है कि बच्चों के लिए स्पेशलाइज्ड कंटेंट प्रोड्यूस होना एक बहुत बड़ा ना होना एक बहुत बड़ा दुख. और बिकेगा क्यों नहीं बिकेगा? इतने सारे बच्चे हैं पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल कंटेंट यूट्यूब के ऊपर जाके देखते हैं. हाँ, लेकिन हमारा बच्चा डिसीजन मेकर नहीं होता. हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है. वो डिसीजन मेकर जो है उनकी तरजीहात और प्रायोरिटीज बिल्कुल डिफरेंट है. हमारी आज की तीसरी मेहमान जिनके साथ मेरा बहुत जबरदस्त लोग प्रोफेशनल भी रहा है. अब हम एक साथ काम तो नहीं कर रहे लेकिन इनके काम को मैं बहुत ज्यादा फॉलो करती हूँ. सो जो हमारे देखने वाले नाजरीन हैं और अगर आप डिजिटल स्पेसेस के ऊपर हैं तो आप जरूर इनके पेज को फॉलो करते होंगे. जो इनकी वेबसाइट है जिसकी ये एडिटर हैं द करंट, और इनकी आवाज से तो लाजिमी आप लोग वाकिफ होंगे क्योंकि एक दफा इनके शो पर मैं भी गई थी और उसके बाद मुझसे सवालों की भरमार हुई थी कि ये खातून जो सवाल पूछ रही है हम सिर्फ इनकी आवाज सुन पा रहे हैं, तो आप हमें बता सकती है कि ये कौन है? तो हम एक शॉर्ट सा पैकेज आप लोगों को दिखाते हैं. आप देखिए इनके इंटरव्यूज के कुछ क्लिप्स, उसके बाद मैं आपको तारुफ कराती हूँ अपनी मेहमान से. अस्सलाम वालेकुम चेयरमैन साहब, कैसे हैं आप? Assalamu alaikum. It's nice to meet you. Nice to meet you. How are you doing today? Fine, thank you. Well, thank you. If I can ask you, what is your favorite book? इस लाइब्रेरी में आपकी फेवरेट किताब कौन सी है, अगर है कोई? Many books. I like subjects. शहबाज शरीफ, कभी तो सच बोल ले, नवाज शरीफ. हट दरमी पर अफसोस आता है. पीटीआई से किसको नून लीग ज्वाइन करना चाहिए? पीटीआई वालों को पीटीआई में रहना चाहिए. फेवरेट सिटी इन पाकिस्तान? I don't have a favorite, but I do love Karachi. मेरा पहला सवाल आपसे ये है, आपकी जवानी का क्या राज है? अम्मा की बदौलत ही है ये सब कुछ. तो जनाब, आप जिन खातून की आवाज सवाल पूछते हुए सुन रहे थे, इनका नाम मरियम चौधरी है और आप सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं और एडिटर हैं द करंट की. मरियम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. Thank you so much, Afsar, for such a lovely introduction. Thank you very much. But नहीं, not at all. मुझे काफी नॉस्टैल्जिक, थैंक यू जी, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो. मुझे नॉस्टैल्जिया हो रहा है क्योंकि स्टॉक बैक में मरियम की आवाज में कुछ साल सुनती रही क्योंकि हमारे प्रोग्राम की एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर भी थी, मेरी बिग बॉस थी. तो मरियम, तो मैं तो बहुत ही एक्साइटेड हूँ. सो आपसे ये मरियम जानना चाहूंगी कि मैं आहिस्ता आहिस्ता देख रही हूँ कि आप टीवी चैनल्स में अब हमें मिलती नहीं है बल्कि ज्यादा फोकस आपका अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म की तरफ चला गया है. सो हम क्योंकि यहाँ पर तौसीक हैदर साहब मौजूद हैं और तमकिनत मंसूर साहबा मौजूद हैं, हम इसी पे बात कर रहे थे कि कैसे डिजिटल स्पेसेस जो है अब वो ज्यादा हावी आते जा रहे हैं. सो ये आपने भी महसूस किया कि अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थोड़ा पीछे रह गया है, नई चीज डिजिटल मीडिया ही है? ये तो महसूस हमें बहुत पहले करना चाहिए था. मैंने महसूस किया इन 2018 इलेक्शन के बाद कि जब मैं जियो में थी, at that time election coverage की मैं I was managing election transmission, और उसमें मैंने ये नोट किया था कि ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन जो यंगर जनरेशन ले रही है that was from online, वो ऑनलाइन देख रहे थे, ट्विटर फीड्स चेक कर रहे थे, and that was more important to them. हमारे यहाँ आई थिंक मसला ये होता है कि हम सोचते हैं कि जी जो टीवी पे चल रहा है वो ऑनलाइन भी चलता है, तो हम जो है जो टीवी के प्रोग्राम्स होते हैं उनके पैकेजेस बना के हम उसको ऑनलाइन डाल देते हैं और कहते हैं कि चलें दैट्स वेर डन, हमारी जॉब हो गई है. बट दैट्स नॉट व्हाट द यंगर जनरेशन वांट्स. वो चाहते हैं उनकी टाइप की न्यूज़ जो है वो केटर करें. एंड नाउ अप टू मोर देन 60% ऑफ पाकिस्तान जो है अंडर द एज ऑफ 18 आई थिंक. So you have to make sure that you're catering to the younger generation of Pakistan.
سو آئی تھنک میرے لیے جو تھا وہ یہ تھا کہ ہم کس طرح اس ینگر جنریشن کو تھوڑا ٹیپ کر سکیں, ان کو کیا چیزیں اچھی لگتی ہیں, وہ کس طریقے سے چیزوں کو ڈائجسٹ کرتے ہیں. اینڈ جو میں نے مین چیز ایک نوٹ کی تھی کہ یہ جو ہماری ینگر لاٹ ہے, اور میں ینگر کہہ رہی ہوں بیکاز آئی ایم ہٹنگ 40 دس ایئر افسا, سو فار می مجھے ان کی سمجھ جو ہے نا بہت کم آتی ہے بیکاز دے آر سو اوپینینیٹڈ, اور مجھے ان کی بات بہت انکریڈیبل بھی لگتی ہے کہ اگر آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سے بات کریں, ینگ پروفیشنل سے بات کریں, ان کو بالکل پتا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں, ان کے کیا پوائنٹس آف ویو ہیں, ان کی کیا لائکس اور ڈس لائکس ہیں. تو اگر آپ ان کو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان کو دکھا دیں گے کہ یار ہم یہ ڈسکشن کر رہے ہیں, یہ دیکھ لو, نو, دے وانٹ کانٹینٹ the way they want it. So I think at that time I wanted to see کہ یہ کیسے چل سکتا ہے, how can we cater to this next generation. I mean 60% is no joke. So and this is 2018. So alhamdulillah it's done well. 5 years ہمیں ہو گئے ہیں this year in March. And we have a good young following. And again, like I said, I find it very interesting. ہماری آفس میں بھی جو ہماری ٹیم ہے, they're all under the age of 30. I think I'm the only one that's over 30. ینگ لوگ کیا سوچتے ہیں مریم, اگر آپ سمجھنا چاہیں تو میں اور توثیق صاحب والنٹریلی سمجھانے کو تیار ہیں. توثیق صاحب آپ بتائیں نوجوان کیا سوچتے ہیں, آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں نوجوان. مریم کے مجھے یاد, ابھی مریم نے ابھی یہ بات کی کہ ان کو پتا ہے, کلیئرٹی بہت زیادہ ہے کہ ہمیں کیا چاہیے اور ہمیں کیا نہیں چاہیے. میرا خیال ہے مریم آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ آج کل کے ینگسٹر کو میں جس چیز کو میں بہت زیادہ انجوائے کرتا ہوں کہ اس کو کیا چاہیے وہ تو اسے پتا ہے, لیکن اس کو کیا نہیں چاہیے وہ اس میں بھی بہت کلیئر ہے, وچ از امیزنگ. مجھے یاد آ رہی ہے, آپ نے بتایا ماشاء اللہ یو آر 40, آئی ایم 55. تو آج سے 30 سال پہلے میرے بڑے بھائی نے, جو مجھ سے عمر میں بہت بڑے ہیں, ماشاء اللہ ہی از ناؤ 70+, انہوں نے ایک جملہ کہا تھا. میری عمر تھی اس وقت 25 سال, آج سے 30 سال پہلے. انہوں نے کہا تھا توثیق, اور انہوں نے دیکھا کہ یہ 25 سال کا لڑکا ہے, اس کو کوئی مطلب کوئی سینس آف ڈائریکشن ہماری جنریشن کو 25 سال تک پہنچ تک نہیں ہوتی, سوائے 1-2 عشق اس وقت تک ہم نے کیے تھے, اس کا ہمیں ایکسپیرینس ہوتا ہے. انہوں نے کہا توثیق اپنی زندگی کی کوئی آئیڈیالوجی ضرور بناؤ, ٹاک ٹو یور سیلف اینڈ فائنڈ آؤٹ واٹ یو وانٹ. اور مجھے اس وقت جملہ بالکل سمجھ نہیں آیا. میں نے کہا ہی از ٹرائنگ ٹو بی اے بگ بردر. ناؤ وین آئی لک بیک, ناؤ وین آئی ریکال دیٹ سینٹینس, کہ مجھے اس کا مطلب ہے مجھے اس وقت کوئی سینس آف ڈائریکشن نہیں تھی. اس کا مطلب میرے بڑے بھائی نے آبزرو کیا تھا کہ اس کو کچھ کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے, اس کو کلیئرٹی نہیں ہے. جبکہ ابھی مریم نے ہمیں بتایا کہ آج کل کا جو 25 سال کی لڑکی اور لڑکا ہے, بلکہ میں تو کہوں گا 15 سال کی لڑکی اور لڑکا, وہ آج سے 23 سال پہلے کے توثیق حیدر سے کہیں زیادہ, میں تو کہوں گا باشعور ہے, کہیں زیادہ سمجھدار ہے, کہیں زیادہ کلیئر ہیڈڈ ہے کہ اس کو کیا زندگی میں چاہیے اور کیا نہیں چاہیے. اینڈ آئی لو اٹ اباؤٹ دس کمنگ جنریشن. ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد خوش آمدید. مریم ویسے ایک اور چیز میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہتی تھی, کیونکہ جیسے میں نے پہلے مینشن کیا, ہم ایک اور چینل میں جیو میں ایک ساتھ کام کرتے تھے, آپ وہاں بہت پہلے سے کام کر رہی تھیں اور بڑی اہم ذمہ داریاں ادا کرتی رہیں. بہت سی ٹرانسمیشنز, بڑی ٹرانسمیشنز آپ نے کروائیں اور بہت سے پروگرامز کیے. تقریباً تمام اینکرز کو بھگتا مریم آپ نے. سو کوئی پسندیدہ اینکر آپ کا یا پھر لیسٹ فیوریٹ اگر آپ نام لے دیں تو شاید ہمیں اچھا کانٹینٹ ملے گا ٹیزر بنانے کے لیے. آپ تو obviously favorite تھی, how can you say کہ کوئی اور ہو سکتا ہے. کیا بات ہے. نہیں, آئی تھنک لیسٹ فیوریٹ تو بالکل نہیں. آئی تھنک ایوری بڈی واز گڈ. لوگوں کے میں نام obviously نہیں لینا چاہوں گی اگر آپ ٹیزر کانٹینٹ چاہتی ہیں, بٹ لوگوں کے انٹرسٹنگ مسئلے ضرور تھے. اور بیکاز میں بہت ڈیل کیا ہے اینکرز اینالسٹ کے ساتھ, تو انٹرسٹنگ ایک واقعہ تھا کہ ایک کو مسئلہ تھا کہ دوسرے اینالسٹ کو مچھی کیوں ملی ہے فار لنچ اور ہمیں کیوں نہیں ملی ہے. So I said, "Acha, let me deal with this problem. Let me help you with this." So zyada, it was very interesting جو ان کی ہوتے تھے. But overall, no least favorite. I think everybody wants to do the best that they can do. تو کوئی اتنے بڑے مسئلے نہیں. شادیب was great to work with. الیکشن کے دوران میں نے شادیب کا کام کیا تھا. He was great to work with. And دوسرا ساتھ I think everybody. I wouldn't say otherwise. Zada. But you and I think work together for the longest. مجھے لگتا ہے.
ऑफ कोर्स यस. और मुझे याद है जब हम साथ काम करते थे, एक दिन ऐसा मौका भी आया, हमारे एक एनालिस्ट हमारे प्रोग्राम में हुआ करते थे जो मेरी तरह बहुत सारे पॉइंटर्स बना के लाते थे. मुझे भी चीजें कुछ भूल जाती हैं तो आई ऑलवेज हैव टू राइट इट. सो उनके कागजात एक दूसरे एनालिस्ट ने उठा लिए जो आजकल बहुत ही अहम पोजीशन के ऊपर पाकिस्तान में फाइज है. तो वो प्रोग्राम रुका रहा, अगले 20 मिनट रुका रहा जब तक उनको कागज वापस नहीं दिए गए. सो ये इस किस्म के काफी वाकयात में और मरियम देखा करते थे. सो वैसे आज आप टीजर कंटेंट की बात कर रही हैं, आज आपने इतने 3 बोर अपने गेस्ट बनाए हैं, not at all. तमकिनत मंसूर, मरियम चौधरी, तौसीक हैदर. आज तो आपको कोई कंटेंट, टीजर कंटेंट नहीं मिलेगा, कोई ऐसी मसालेदार चस्केदार कोई बात नहीं मिलेगी. वो बातें लोग तमकिनत के YouTube पे जाके सुन सकते हैं. तो तमकिनत I'm a huge fan of जी बिल्कुल. मैं तमकिनत तक अगर पैगाम पहुंचा मरियम का तो तमकिनत इस पे भी रिस्पॉन्ड कर दें. और साथ ही अब मैं आप लोगों की अदाकारी के जो हवाले से प्लान्स हैं उस पे बात करना चाहूंगी. तौसीक साहब के बहुत जबरदस्त चीजें लाइन अप हैं, लेकिन आप को तमकिनत हम देखते हैं अदाकारी करते हुए, लेकिन सिलेक्टिव प्रोजेक्ट्स मैंने महसूस किया है आप करती हैं. एक बड़े पसंदीदा मेरे राइटर हैं पाकिस्तान में, फसी बारी खान, उनके प्रोजेक्ट्स जो है वो आप करती हैं और शुक्र है कि आप करती हैं वो, क्योंकि उसमें बड़ी जबरदस्त न सिर्फ स्क्रिप्ट होता है बल्कि आपकी अदाकारी भी होती है. सो आप जहन में ये बात रखती हैं कि आपने किस किस्म के रोल्स करने हैं, और क्या ये चीज आपके इफेक्ट भी करती है काम को? क्योंकि हम अदाकारों के जो इंटरव्यूज देखते हैं वो बहुत ज्यादा शिकवा करते हैं कि स्क्रिप्ट्स ऐसे नहीं मिलते, हम बहुत से रोल्स हमें रिफ्यूज करने पड़ते हैं. सबसे पहले तो मरियम साहिबा का बहुत शुक्रिया पसंद करने का. और एक बात ये जो आपने कहा कि मसालेदार कंटेंट, तो वो सिर्फ मेरे ही कंटेंट तक ही महदूद होता है. वैसे असल जिंदगी में मैं कोई ऐसी मसालेदार नहीं हूँ, तो वो एक बोरियत का एक आंसर है एज लॉन्ग एज वायरल कंटेंट गोज. जो आपने बात की एक्टिंग के हवाले से, देखें मैं हमेशा यही कहती हूँ कि आई हैव बीन रियली लकी कि दिस इज नॉट माय ओनली सोर्स ऑफ इनकम, व्हिच इज a very important thing. क्योंकि बहुत सारे एक्टर्स को हम ब्लेम करते हैं कि यार ये हर तरह का जो है ना वो रोल कर लेते हैं और इतने गंदे प्रोजेक्ट्स क्यों करते हैं. यू नीड टू अंडरस्टैंड कि दैट्स देयर वर्क. अगर 100 प्रोजेक्ट्स जो हैं हो रहे हैं एक वक्त में और उनमें से 95 जो हैं वो कचरा जिसे हम कहें या बहुत गंदा कंटेंट बन रहा है, तो एक एक्टर कितने को प्रोजेक्ट्स को ना कह सकता है? जाहिर बात है उसने अपना घर बार चलाना है, उसने अपना पेट पालना है, अपने बच्चों का पेट पालना है, उनकी फी देनी है, सब कुछ करना है. तो मतलब एक सस्टेनेंस का भी इशू है. तो बहुत सारे एक्टर्स को ये मजबूरी भी है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं है, क्योंकि मेरे आई हैव अनदर सोर्स ऑफ इनकम. तो इसलिए आई हैव द प्रिविलेज टू बी सिलेक्टिव, जो कि बहुत सारे लोगों के पास नहीं होता. इसलिए मैं कोई ये नहीं समझती ये कोई बहुत बड़ी बात है कि जी मैं तो बहुत सिलेक्टिव हूँ और ये वो. जब मैंने पहला सीरियल किया था काला डोरिया, उसके बाद कुछ स्क्रिप्ट्स ऑफर हुए थे, कुछ मैं टाइम ऐसे ही वो डेट्स क्लैश होके काला डोरिया की शूट के दौरान ही स्टैंड अप गर्ल मुझे ऑलरेडी ऑफर हो गया था और वो शूट स्टार्ट हो गई थी. तो उसकी वजह से एक आधा नहीं हो सका और कुछ वैसे मैं नहीं करना चाहती थी. तो ये है कि कुछ लोगों ने मुझे बीच में कहा भी कि सारे स्क्रिप्ट्स को तुम क्यों मना कर देती हो, कुछ एक दो कर लिया करो, चलो कुछ पैसे तो आ रहे हैं और बंदा नजर आता रहता है. तो शुक्र है अल्लाह का कि दोनों इश्यूज जो थे वो मेरे एक्टिंग से रिलेटेड नहीं है. एक तो like I said, I am a doctor, I have another source of income, कंटेंट क्रिएशन के थ्रू भी जो भी है. और दूसरा ये कि ये इशू भी नहीं है कि भाई आप इररेलेवेंट हो जाओगे क्योंकि आप नजर नहीं आओगे, बिकॉज ऑलरेडी मैं अपने सोशल हैंडल्स पे तो नजर आ रही होती हूँ. तो बहुत सारे एक्टर्स के पास ये नहीं है प्रिविलेज, इसलिए उन्हें जो है वो जैसे हम कहते हैं तब काम करना पड़ता है. तो इसलिए आपको कम नजर आती हूँ मैं, लेकिन होपफुली मेरी कोशिश यही होती है कि जिसमें मुझे नजर आ रहा हो कि भाई ये काम करके मुझे मजा आएगा या मैं खुद ये देखना चाहूंगी. यही होता है एक लिटमस टेस्ट के विल आई रियली वांट टू वॉच दिस और नॉट. तो अगर मुझे हो कि हाँ मैं खुद देखूंगी तो फिर मैं कर लेती हूँ. ये बिल्कुल सही है. मेरे ख्याल से ये भी एक बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सही आपने पॉइंट आउट किया कि आपके पास ऑप्शन है ये पिक एंड चूज करने की. तो आसिफ साहब, आपने एक अरसा पहले तो अदाकारी की, ये तो हम जानते हैं आपके तमाम टैलेंट्स को जानते हुए, क्योंकि आप रेडियो के हवाले से भी लोग जानते हैं, आपको सुन चुके हैं साल, और उसके बाद होस्टिंग भी. लेकिन समहाउ, हालांकि मैंने आपकी पुरानी एक्टिंग नहीं देखी, लेकिन अंदाजा था कि अगर आप एक्टिंग में आते हैं तो व्हाई आर यू नॉट लाइक डूइंग एक्टिंग. सो अब आपके कुछ मेरे सुना है कि बड़े
बड़े तगड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, सो हमें बताइए कि आप उसमें हीरो का रोल ही कर रहे हैं, ये जरूर मैं जानना चाहूंगी। हर कोई मुझसे पूछे हीरो, मैंने कहा मतलब हीरो को पहले आप डिफाइन करें कि आपकी हीरो की डेफिनेशन क्या है। नहीं, मैं बिल्कुल बड़े अरसे से, ज़ाहिर है फ्रेटर्निटी के बहुत से डायरेक्टर्स राइटर्स के भी एक्टिंग और मेरा ब्रॉडकास्टिंग और आवाज़ की दुनिया से तो ताल्लुक है। बिल्कुल, मैं ARY के लिए बिग बैंग के 2 प्रोजेक्ट्स हैं, सो ऑफ कोर्स फहद मुस्तफा इज एन अमेजिंग एक्टर एंड अ ग्रेट प्रोड्यूसर, फिर उसके मतलब फजर एंड बदर महमूद अमेजिंग डायरेक्टर्स, तो उनके साथ मुझे काम करने का जब ऑफर हुआ, मौका मिला, तो दैट आई एम डूइंग। लोग बड़े मजे के हैं। एक्चुअली मैं नेक्स्ट जनरेशन की मरियम में भी बात करी थी, अब हानिया आमिर, इकरा अजीज, फहद हिमसेल्फ, ये ऐसे मेरे से भी अगली नस्ल, इतना मजेदार, इतना मैं सीख रहा हूँ इनके साथ एक सेट्स के ऊपर काम करते हुए। अतीका होटो साहब तो खैर ऑफ कोर्स शी इज अ वेटरन, कि मैं उस चीज को एंजॉय बहुत ज्यादा कर रहा हूँ। बिल्कुल, और बड़े डाइवर्स किस्म के हैं, लेकिन एक में मैं तुम्हारा दिल थोड़ा सा दुखा दूं। एक इन तीन चार मैं सीरियल्स कर रहा हूँ, अचानक इकट्ठे ही आएंगे सारे। एक में मैं हीरोइन का बाप बना, कोई नहीं मानेगा कि आप बाप हैं, तो इसलिए दिल दुखने की बात ही नहीं है। जब ड्रामा आएगा तो हम आपको बताएंगे, लोग कहेंगे किसको वालिद बना दिया। हीरोइन का बू मैं बना हूँ, वो थोड़ा दिल पे पत्थर रख के तुम्हें देखना पड़ेगा। लेकिन ये कमर्शियल प्रॉफिट्स की बात हो रही थी, बहुत सी चीजें पाकिस्तान में इन चीजों को मद्देनजर रख के, ऑब्वियसली जो ड्रामा बना रहा है उसने पैसे भी बनाने हैं, तो ये आपने मद्देनजर रखा कि आपका रोल कैसा है, डायलॉग कैसे है, स्क्रिप्ट कैसा है? हाँ बिल्कुल, ऑफ कोर्स डेफिनेटली। एक जरा थोड़ा सा नेगेटिव कैरेक्टर है, जब मुझे ऑफर हुआ तो मैंने सोचा कि अच्छा, मेरे तो बड़े एक गुड बॉय, गुड स्कूल बॉय तौसीक हैदर, कभी कोई कंट्रोवर्शियल बात नहीं करेगा, गुड अच्छा बच्चा, अम्मी ने तैयार करके कंघी करके भेजा है, तो वो वाला एक इमेज है मेरा, एक ब्रांड है। और उसके अंदर एक नेगेटिव कैरेक्टर, अब आगे मैं नहीं बताऊंगा कि वो क्या कैरेक्टर है, पर्चा आउट हो जाएगा। वो मैं हैरान हूं, मैंने कहा यू श्योर यू वांट मी टू डू इट? उन्होंने कहा जी बिल्कुल, आपके अंदर एक थोड़ा सा वो एक हमें पता नहीं किस नजर से उन्होंने कौन सा चश्मा लगा के देखा, का पहलू नजर आ रहा है हमें। तो वो हम यहाँ करना चाहते हैं काम, तो वो आई डिड दैट एंड तमकिनत, you'll be very happy to see me in that character. I'm not sure कि तमकिनत आपकी पर्सनैलिटी की अगर वो साइड जानती है तो हमारे लिए इमेजिन करना मुश्किल। नहीं, तमकिनत मेरी पर्सनैलिटी की सारी साइड जानती है। क्या कह रही है, सॉरी आप? मैं कह रही थी कि जब आपने पिछले दिनों सोशल मीडिया पे कुछ अपनी वो रील्स वगैरह लगाई और बड़े कोई पंजाबी गानों के साथ एक जगह मुंह धो रहे हैं और ऐसे बड़ा सीरियस शीशे में देख के, तो मैंने कहा ये तो फुल ऑन डैडी वाइब्स हैं, कि क्या सीन चल रहा है। बहुत ही एक जो है ना वो एक वो वाला है ना, पीछे हीरोइंस भी पागल होती हैं, उस टाइप के विलन की कोई वाइब आ रही थी। तो मैंने कहा ये हम बदलेगा बस। अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम इंतजार में रहेंगे, आप अगर बताएं कि कब तक ये ड्रामे रिलीज होंगे, शूट हो गया, कहाँ स्टेटस क्या है? एक तो आजकल ऑन एयर हो चुका है, उसका नाम है बंस रोड के रोमियो एंड जूलियट। क्या बात है। इकरा अजीज है उसमें एंड शबीर जान साहब, अतीका होटो, वो तो ऑन एयर है, लेकिन मेरा कैरेक्टर अभी अगले 2 हफ्ते में अनफोल्ड होगा। बाकी का जुलाई में, फिर ग्रीन टीवी का है वो अक्टूबर में। सो आप एक और अंदाज मेरा देखेंगे। क्या बात है, जबरदस्त जी। मुझे ऐसा खुद भी यकीन नहीं आ रहा कि मैं ये क्या कह रहा हूँ और ये क्या कर रहा हूँ मैं जिंदगी में। देखिए, मैं आपको बताऊँ, मैं उस जनरेशन से हूँ कि हम अननोन में कूदने से डरते नहीं थे। हमारे लिए ज्यादातर जिंदगी की चीजें ना आपसे अननोन थी और हमने उन पे जंप किया है। और स्विमिंग अगेंस्ट द टाइड हैज बीन माय पैशन, कि दरिया की मौज जिस रुख की है उसे दूसरी रुख पे तैर कर देखो। एंड दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई डिड। मुझे वही तमकिनत वाली बात है, मुझे एक्टिंग इज नॉट माय मेन ब्रेड एंड बटर, लेकिन मैं सिर्फ शौक के लिए, क्योंकि इतना लोग मुझे कहते थे एक्टिंग करें, मैंने कहा चलो करके, ज्यादा क्या होगा, पिट जाएंगे, घर बैठ जाएंगे, कोई मसला नहीं। यही बड़ी इंस्पायर हम होते हैं आपकी इस बात से। मरियम, आपसे क्लोजिंग कमेंट्स चाहूंगी। आपके ये जो इंटरव्यूज होते हैं, जिसके हमने कुछ क्लिप्स भी दिखाए देखने वालों को, सो बहुत एक मुनफरिद सा और इंटरेस्टिंग सा ये अंदाज है जो बड़ा पॉपुलर हुआ पाकिस्तान में। लेकिन ये इंटरव्यूज बड़े कैजुअल अंदाज में ऑब्वियसली किए जाते हैं, पॉलिटिशियंस या इंपॉर्टेंट शख्सियात के घर पे जाना, उनसे चलते फिरते सवाल जवाब करना। अगर आप ये बताएं कि सबसे मजेदार कौन से आपके पर्सनल एक्सपीरियंस में इंटरव्यूज रहे? आई थिंक ये बहुत इंटरेस्टिंग फॉर्मेट ऑब्वियसली है, एंड जस्ट टू ऐड टू द कॉन्वर्सेशन, मुझे कैमरा बिल्कुल पसंद नहीं। अब मैं हालांकि 15 साल मैंने कैमरे पर काम किया, लेकिन बीइंग ऑन कैमरा मुझे कभी अच्छा नहीं लगा और मेरा कभी शौक नहीं था।
تو جب ہم نے یہ آئیڈیا کنسیو کیا کہ ہمیں ایک انٹرویو فارمیٹ کرنا پڑے گا, اینڈ thankfully بلاول بھٹو اگری ٹو the first interview, ہم نے کہا اچھا اب تو انٹرویو فارمیٹ تو اب انٹرویو والا بندہ تو مل گیا ہے, لیکن we don't have an anchor, ہم کیا کریں. تو پھر ہم نے سوچا جو at that time کہ اس طرح کا فارمیٹ کرتے ہیں کہ I'll do the questions but I won't be on the camera because I don't like the camera, مجھے کیمرا سے تھوڑی سی نا شائنس لیس سے ہوتی ہے. سو بیسکلی دیٹ ٹائم تو کنسیو آئیڈیا اس طریقے سے ہی ہوا تھا کہ ہم یہ فارمیٹ فالو کریں گے. آئی تھنک دیٹ جو ہمارے سیلیبریٹیز ہیں, سیاستدان ہیں, ان کو بھی یہ فارمیٹ بڑا اچھا لگا. اینڈ آلسو جب وہ مجھ سے ملتے تھے تو obviously they couldn't believe that I was the one doing the interview, because میرا حالت بھی جنرلی ایسا تھا کہ چپلے پہن کے I was like going with the cameraman کہ جی میں آپ انٹرویو کر رہے ہیں, ایسے بالکل میں کر رہی ہوں, ڈونٹ اسٹریس اباؤٹ اٹ. تو وہ آٹومیٹکلی خود تھوڑے سے کیجول ہو جاتے تھے کہ بیکاز اٹ واز اے واکنگ ٹاکنگ. پلس ہم پہلے ہم سے کہہ دیتے ہیں کہ دیکھیے آئی ایم ناٹ آؤٹ ٹو گیٹ یو, ہم آپ سے مشکل سوال ضرور پوچھیں گے, بٹ ایسی بات نہیں ہے کہ میں آپ کو آن دا اسپاٹ کر کے میں آپ سے کوئی چیزیں نکالنا چاہتی ہوں. تو وہ ریلیکس پہلے سے ہو جاتے تھے. جو ہمارا میرا ون آف دا موسٹ انٹرسٹنگ انٹرویوز آئی سے واز ابھی شیر افضل مروت والا جو ہم نے لاسٹ ٹائم ابھی کیا تھا, بیکاز وہ اس رینڈملی اسلام آباد میں ہم تھے, وہ ہو گیا. اینڈ انہوں نے کہا ہمارے آفس آ جائیں, سو وینٹ ٹو ہز آفس, اینڈ اس آفس ان کا لا آفس ہے, اینڈ اس کے اندر آئی تھنک ور اباؤٹ 70 مین, ٹھیک ہے, 70 آدمی کے قریب ان کے آفس کے اندر تھے, 2 کمرے تھے, اینڈ دین آئی واز دی اونلی وومن. پھر مجھے ایک بندے نے بولا کہ جی آپ اندر نہیں جا سکتی بیکاز خواتین اندر نہیں, یہاں نہیں ہے. ایسا کہ ٹھیک ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, بس وہ آ جائیں گے تو میں چلی جاتی ہوں. تو دین ان کے جو پی او تھے انہوں نے ان کو بتایا کہ اچھا نہیں یہ انٹرویو کرنے آئی, تو انہوں نے کہا آپ آگے بیٹھ جائیں. سو آئی ایم ان دس ہیوج آفس with at least 30 آدمی بیٹھے ہوئے, اور میں بیٹھی ہوئی, وہ ہم انتظار کر رہے کہ شیر افضل مروت آئیں گے, اور ہم سب مجھے دیکھ رہے کہ آپ انٹرویو کرتی ہیں سر سے. اچھا ہاں بالکل. ڈیورنگ دس انٹرویو میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ لٹرلی ہر بندہ ان کو شوٹ کر رہا ہے. دیو پیپل فرام سیالکوٹ جو صرف ان کے ساتھ تصویر کھینچنے کے لیے آئے ہوئے تھے, اینڈ میں نے انٹرویو ایسا کیا نا, یا انٹرویو ایسے کیا جیسے میرے پیچھے اتنے سارے لوگ تھے کہ مجھے چلنے کے لیے مسئلہ تھا کہ ان کو لیے راستہ بن رہا تھا, نہیں بن رہا تھا. سو اٹ واز اے ویری انٹرسٹنگ انٹرویو بیکاز آئی ایم ناٹ اس طرح کی ماحول میں نے کبھی انٹرویو کیا تھا کہ اتنا زیادہ پیپل آفٹر ہم. ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ آپ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں, جیسے کہ ہم نے ان کا نام دیکھا, باہر لکھا ہوا ہے کہ یہ شیر افضل مروت کا لیگل آفس ہے, تو ہم آ گئے ان کو ملنے. ٹک ٹاک کی کرامات ہے کیونکہ ہی از ویری سوشل میڈیا فیمس آلسو اپنے سیاسی کام کی وجہ سے, جو وکالتی کام. تو مریم میں میرے پاس اب کیونکہ میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ ہم 1-2 گھنٹے بات کرتے رہیں مزید, لیکن وقت ایسی چیز ہے کہ یہ بڑا ہمارے پاس محدود ہوتا ہے. لیکن مریم ہماری بڑی قسمتی ہے کہ آپ جیسی شخصیت جو تمام اینکرز کو اپنی انگلیوں پہ نچاتی رہی, آج ان کو ہم آن کیمرہ لے کر آ گئے ہیں فائنلی. سو اور یہ بھی بڑا ایک المیہ ہے کہ آپ خود کیمرہ شائع ہیں. تو بہت شکریہ مریم چودھری, تمکنت منصور اور توثیق حیدر صاحب, آپ تینوں کے قیمتی وقت کے لیے. آج کا ہمارا یہ پروگرام بہت اسپیشل آپ نے بنایا اور ہمارے لیے بڑا یادگار رہے گا. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ نے یہ پروگرام کو بہت انجوائے کیا ہوگا, اور یہ بھی امید کرتے ہیں کہ اب اس عید کی چھٹیوں کو بھی آپ بہت انجوائے کریں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.